آپ کو پتہ ہے کہ کھانسی کیوں ہوتی ہے، اور جب کھانسی ہو جاتی ہے تو اس کے مختلف اوقات بھی ہوتے ہیں کہ صبح کو کھانسی جو ہوتی ہے وہ اور طبیعت میں ہوتی ہے، اور جو شام کو ہوتی ہے اور طبیعت میں، دوپہر کو اور طبیعت میں۔ لیکن اب یہ سارے جھمیلے تو ہیں، ان کے علاوہ اگر ہم بات کریں گے کہ مختصر سی چیز اگر آپ کو بتا دی جائے جو آپ کی کھانسی کو جڑ سے ختم بھی کر دے، کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی نہ ہو، اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ بچے اور جوان بوڑھے سب اس کو استعمال کر سکتے ہیں آسان سے علاج سے، اور آپ جو ہے بڑی بیماری سے چھٹکارا پا سکتے ہیں، اور آپ اپنے وقت کو اور اپنے سرمایہ کو بچا سکتے ہیں۔ یہی مشن لے کر میں آپ کو ہمیشہ اسی طرز پر جو ہے گائیڈ کرتا ہوں، اور ہمیشہ کوشش یہ رہتی ہے کہ آپ کو مستقل طور پر وہ چیزیں باور کرائی جائیں جن کے ذریعے سے آپ کے اندر اویئرنس تو آئے ہی، لیکن آپ کو جن اشیاء کی ضرورت ہے یا ایسے علاج اور معالجے کی تلاش میں آپ ہیں جو آپ کو فائدہ بھی کرے، سائیڈ ایفیکٹ بھی کوئی نہ ہو، گھریلو بھی ہو، آسان بھی اور سستا بھی ہو، تو سارے یہ گن جس کے اندر پائے جاتے ہوں، ایسا نسخہ، نایاب نسخہ میں آپ کے لیے لے کے آیا ہوں۔ لیکن اس سے پہلے ہمیں سمجھنا ہے کہ کھانسی کے وقت ہمیں کون سے احتیاط کرنے چاہیے، یہ انتہائی ضروری ہے۔ مختلف اوقات میں ہونے والی کھانسیوں میں سب سے زیادہ جو اعصابی کھانسی ہے وہ انسان کو صبح کے ٹائم پہ زیادہ ہوتی ہے، لیکن آج ہم ان سب سے ہٹ کر ایسی کھانسی کے اوپر اور ایسے نزلے اور زکام پر بہنے والی رطوبات، اور جو بلغم پانی کی طرح نکل رہا ہو یا سخت نکل رہا ہو، یا آپ کی ناک سے ایک ناک بند ہو دوسری ناک سے نزلہ ہو رہا ہو، یا ایک ناک سے بند نہیں بلکہ دونوں ناکوں سے نزلہ بہ رہا ہو، سینے پہ نزلہ زکام بن کر گر رہا ہو، یہ تمام چیزیں ایک ہی چیز اس کو کور کرنے والی ہے۔ اور یہ موسم کے بدلتے وقت جو آج کل کا موسم ہے، اس کی جو بیماریاں ہمارے کو لپیٹ میں لے رہی ہیں، خصوصاً اسی وجہ سے پھر بخار اور بے چینی، انسان کے جسم میں درد، یہ تمام چیزیں آج کا جو نسخہ میں آپ کو بتا رہا ہوں اگرچہ آسان ہے، لیکن اس کے فائدے 100% آپ کو ملنے والے ہیں۔ تو آپ نے اس کو نوٹ کر لینا ہے اور اس کو آج ہی یہ چیزیں لا کر رکھنی ہے اور ان کو استعمال کرنا ہے۔ سردی بھر جب تک سردیاں ہیں آپ کو یہ کام آنے والا ہے، اور سردیوں کے بعد بھی جو لوگ ٹھنڈی چیزیں زیادہ کھاتے ہیں یا سرد ماحول میں رہتے ہیں ان کے لیے یہ بہت مفید ہو سکتا ہے۔ تو اس میں 3 چیزیں آسان سی ہیں، ان کو آپ لکھ لیں، اور ان کے مطابق آپ جو اپنے گلے کے تمام امراض کو، ناک کے امراض کو، گلے کے کھانسی اور ٹانسلز کے امراض کو، سب کو اس سے آپ ٹھیک کر پائیں گے۔ ان کو میں بتا رہا ہوں، آسان سی چیزیں لکھیں آپ۔ تو اس کے لیے آپ کو یہ 3 چیزیں لے لینی ہیں۔ آپ نے لینا ہے سب سے پہلے گل بنفشہ، یہ بنفشہ کے پھول ہوتے ہیں، ان کو آپ لے لیں، تقریباً 50 گرام آپ لے لیں، اور گاؤ زباں کی پتیاں جس کو برگ گاؤ زباں کہا جاتا ہے، برگ مانے پتے، گاؤ زباں مانے گاؤ زباں، یہ ایک عام سی جڑی بوٹی ہے، اس کے پتے آرام سے مل جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ تیسری چیز اس میں ہے ملیٹھی۔ یہ تمام چیزیں آپ نے برابر وزن میں لے کر پیس کر رکھ لینا ہے، اور اس کو پیسنے کے بعد آپ نے آدھی چمچی یا 1 چمچی اس میں سے لینی ہے، یا 2 گرام کے مقدار میں بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اس کو آپ 1-1.5 گلاس میں پکائیں۔ پکانے کے بعد اس کے اندر چاہیں تو آپ شہد ڈال دیں، چاہیں تو اس میں گڑ ڈالیں، لیکن چینی نہ ڈالیں، اور اس کو بغیر چینی، بغیر گڑ اور شہد کے بھی پیا جا سکتا ہے، اتنا کوئی کڑوا یہ نہیں ہوتا، کیونکہ اس کے اندر ملیٹھی ہے، یہ ویسے بھی میٹھا ہو جاتا ہے۔ تو اس کو آپ نے دن میں 2 بار 3 بار استعمال کرنا ہے۔ زیادہ بہتر ہے کہ آپ اس کو کھانے سے پہلے استعمال کریں، ورنہ آپ اس کو صبح اور رات کو سوتے وقت بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ایمرجنسی صورتوں میں یہ کبھی بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایک اس طرح کا نایاب قہوہ ہے جو مجرب المجرب ہے، اس کو آپ استعمال کریں گے تو آپ کو شاید بہت بڑی تکلیفوں سے آپ کو نجات مل جائے۔ ایسی ٹپس کے لیے مجھے فالو کر لیں، اور مزید معلومات کے لیے میری یہ ویڈیوز ضرور دیکھیں۔